नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं जी सलाम। आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात आपके पेश नज़र है और मैं आपकी मेज़बान हाजिर खिदमत। वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक, आप सबके हर दिल अजीज़ जनाब हकीम सुलेमान खान तूर साहब स्टूडियो में रौनक अफरोज़ हैं। आइए मिलकर उनका इस्तकबाल करते हैं। तमाम नाज़रीन की जानिब से आपकी मेज़बान आपको सुबह खैर कहती है। हकीम साहब, आपका वालेहाना इस्तकबाल है। सुबह खैर, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, ज़रा नवाज़ी। सलामत रहिए। आपका खूबसूरत सा कलाम सुनने के लिए नाज़रीन बेताब रहते हैं, लेकिन चूँकि एक रिवायत है कि एक छोटा सा किस्सा बयान किया जाता है, इस रिवायत को जारी रखते हुए एक किस्सा बयान करते हैं नाज़रीन कि हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैंने इखलास एक हजाम से सीखा। हुआ यूँ कि मेरे बाल बहुत बड़े हो गए थे। उस्ताद ने कहा कि जुनैद, बाल कटवा कर आना। पास में पैसे थे नहीं। मैं एक हजाम की दुकान पर पहुंचा और उनसे कहा, चचा अल्लाह के लिए मेरे बाल काट देंगे? हजाम ने जब मेरी ये बात सुनी तो कहा कि पैसों के लिए तो मैं रोज़ बाल काटता हूँ, अल्लाह के लिए आज कोई पहली बार आया है। जिस गाहक के वो बाल काट रहे थे उसे एक साइड पर बिठाया, हज़रत जुनैद बगदादी को बिठाया कुर्सी पर, उनके सर को बोसा दिया और बाल काटने शुरू किए। बाल काटते जाते थे और रोते जाते थे। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ज़िंदगी में कभी जब पैसे होंगे मेरे पास तो मैं उन्हें ज़रूर कुछ ना कुछ दूंगा। वक्त गुजरता रहा। हज़रत जुनैद बगदादी जो है वो एक मशहूर सूफ़ी बुज़ुर्ग हो गए। एक दफ़ा उनसे मिलने गए, उस हजाम से मिलने गए, सारा वाक़या याद दिलाया और कुछ रकम पेश की तो हजाम की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा, जुनैद, इतने बड़े सूफ़ी बुज़ुर्ग हो गए तुम और ये नहीं जानते कि जो काम अल्लाह के लिए किया जाता है उसका सिला बंदों से नहीं लिया जाता। तो ये एक छोटा सा वाक़या है। अल्लाह ताला हम सबको इखलास की तौफीक दे कि जो भी हम काम करें, चाहे वो बड़ी नेकी हो, चाहे वो छोटी हो, आला हो, अदना हो, अल्लाह के लिए हो और उसमें नीयत के साथ साथ दिल का खुलूस ज़रूर शामिल हो। हम चलते हैं हकीम साहब के पास। जी हकीम साहब। मुझे भी एक शेर याद आ गया। इरशाद। वो शमीम करानी बड़ा अच्छे शेर कहते थे, मैं अक्सर जिक्र करता हूँ उनका। बिल्कुल। और आप भी वाकिफ है। वो शेर है ना, पहले मतलब सुन लीजिए तो शेर का मजा आएगा। वो शेर दूसरा है। बिल्कुल हकीम साहब, इरशाद। आदाब जुनू मांगे, आहा, आईने वफा मांगे, क्या कहने, क्या दिल है कि एक दुनिया से जुदा मांगे। वाह। और वो इखलास का शेर अब आ रहा है और मतलब सुनकर शेर अच्छा लगता है, इसलिए मतलब सुनाया कि इखलास के सजदों में गुंजाइश उजरत क्या। वाह वाह। इखलास के सजदों में गुंजाइश उजरत क्या, तुम उसको सजा देना जो तुमसे जजा मांगे। क्या कहने हकीम साहब, मुकर्रर इरशाद। ये इखलास वाला शेर, दूसरा शेर जो है, इखलास के सजदों में गुंजाइश उजरत क्या, वाह, तुम उसको सजा देना हाँ, जो तुमसे जजा मांगे। तो मेरे ख्याल से ये शेर यहाँ पढ़ने की जरूरत थी। बेशक। और फिर ये अदना सा मतलब, आज क्या गर्दिश अय्याम ज्यादा है कुछ। वाह। आज क्या गर्दिश अय्याम ज्यादा है कुछ, आज साकी से मिला जाम ज्यादा है कुछ। वाह वाह, क्या कहने, आज साकी से मिला जाम ज्यादा है कुछ। क्या कहने हकीम साहब, सुभान आज क्या गर्दिश अय्याम ज्यादा है कुछ, और आज कुछ खास ही तजलील हुई है अपनी। आज कुछ खास ही तजलील हुई है अपनी। आज तो लज्जत दुश्नाम ज्यादा है कुछ। वाह। आज तो लज्जत दुश्नाम ज्यादा है कुछ, और उनसे कुछ खास तवज्जो तो नहीं दी। उसने कुछ खास तवज्जो तो नहीं दी, लेकिन उसने कुछ खास तवज्जो तो नहीं दी, लेकिन उसकी महफिल में मेरा नाम ज्यादा। बहुत उम्दा हकीम साहब, मुकर्रर। उसने कुछ खास तवज्जो तो नहीं दी, लेकिन उसकी महफिल में मेरा नाम ज्यादा है कुछ। उसकी महफिल में मेरा नाम ज्यादा है कुछ। बहुत लाजवाब। और शेर देखे, आज साकी की इनायत भी हुई है, लेकिन
آج ساقی کی عنایت بھی ہوئی ہے لیکن آج بوسیدہ میرا جام زیادہ ہے کچھ. بہت عمدہ. آج بوسیدہ میرا جام زیادہ ہے کچھ. اور مقطع کا شعر، دور بکنے کا ارادہ بھی نہیں ہے لیکن، دور بکنے کا ارادہ بھی نہیں ہے لیکن میرا بازار میں اب دام زیادہ. آہا، بہت خوبصورت مقطع مکرر حکیم صاحب، بہت خوبصورت. دور بکنے کا ارادہ بھی نہیں ہے لیکن، دور بکنے کا ارادہ بھی نہیں ہے لیکن میرا بازار میں اب دام زیادہ ہے کچھ. بہت خوب، بہت شکریہ. بہت عمدہ حکیم صاحب، لاجواب. آپ کہتے ہیں ادنا سا کلام اپنے عقیدت مندوں سے پوچھیے، اپنے چاہنے والوں سے پوچھیے کہ اس کلام کی قدر و قیمت کیا ہے. کرنل ورما صاحب موجود ہیں اور کرنل صاحب کے سامنے تم چپی سادھ لیتے ہیں. کرنل صاحب بہت کچھ کہتے ہیں بہت خوبصورت انداز میں. جی کرنل صاحب، استقبال ہے، فرمائیے. چلے تو میں بھی اپنا خیال سناؤں. ارشاد. دریا تو اتر گیا ہے، بہ گیا ہے پل. دریا تو اتر گیا ہے، بہ گیا ہے پل. اس پار آنے جانے کے رستے نہیں رہے. سر اب بھی کٹتے ہیں نمازوں میں دوستوں، مگر افسوس کہ وہ سجدے نہیں رہے. بہت عمدہ، کیا کہنے. بہت بے شک. حکیم صاحب جو بولتے دام، یہ جو کون خریدے گا انہیں؟ ایسی کسی کی، کیونکہ ان کو یہ تو پہلے ہی سے بک چکے ہیں کروڑوں میں. اب اس کی قیمت کون چکائے گا؟ اربوں میں، جو کوئی بے شمار انمول ہے، واقعی انمول ہے. قدرت کا انمول تحفہ ہے، انمول عطیہ ہے حکیم صاحب. جی صورت سے نہیں ملتی تیری صورت، جہاں میں ہم تیری تصویر لیے پھرتے ہیں. آہا، کیا کہنے کرن صاحب، آپ کے ذوق کو بھی سلام. ایک بات پوچھنا چاہیے کہ وہ 3 لیٹر جو آپ نے بتایا تھا آملے کا جوس نکال کر اس میں لوہا بھسم، وہ پوری طرح سن نہیں پایا تھا، لائٹ چلی گئی تھی. کچھ تھا فولاد، یعنی لوہا بھسم ہندی میں کہتے ہیں. اس کو ہم 50 سے 100 گرام خریدے اور ایسے 5 لیٹر کے قریب یہ آملے کا رس، اور آملے کا رس کو اسے رگڑ کے ہم اس کو خشک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کافی وقت لگتا ہے، 3 مہینے بھی لگ جاتے ہیں. میں تو جب بناتا تھا، جب یہ مشینیں نہیں تھیں، تو یہ خشک ہوتا جاتا ہے، گاڑھا ہوتا جاتا ہے اور کالا ہوتا جاتا ہے. اور اسے اتنا رگڑیں کہ یہ گاڑھا ہو جائے. اس میں رس ڈالتے رہتے ہیں، گاڑھا ہوتا رہتا ہے. ایک ساتھ رس نہ نکالیں نہیں تو خراب ہو جائے گا. اور پھر لاسٹ میں اس میں 5 گرام سے 10 گرام تک تانبا بھسم ملا دیتے ہیں اور رگڑ کے یہ تقریباً 300 گرام سے 500 گرام تک ایک لیکوڈ جو گاڑھا ہو کر سوکھ جاتا ہے. پھر اس کی گولیاں بناتے ہیں، ویسے مٹر کے دانہ کے برابر یا اس سے ذرا سی بڑی، کابلی چنے کے برابر. اچھا، اس کو ہضم کرنا ہے، اسے بڑے گھی دودھ سے کھاتے ہیں. اور یہ شباب آور ہے. اس سے ایک تو چہرے کا رنگ ایک دم کھل جاتا ہے اور خون خوب بنتا ہے، جسم میں نئی توانائی، طاقت آ جاتی ہے. لیکن یہ بہت مشکل ہے. آپ تو خیر بنا سکتے ہیں، لیکن سب لوگ نہیں بنا سکتے. اور اگر بالوں کے لیے بہت اچھا ہے، چہرے کی رنگت کے لیے، پرکشش اور پرشباب لگنے کے لیے بہت اچھا ہے. میں نے خود بنا کر کبھی، ابھی تو نہیں، 20 سال پہلے تقریباً یا 25 سال پہلے بنایا تھا. جب میں نے اسے استعمال کیا تو گنے کے رس سے استعمال کیا میں نے. تو جب میری بہن مجھے ملی تو ایک دم چونک گئی. ایک تو میرا رنگ ذرا جھلسا رہتا تھا، دھوپ میں، پریشانیوں میں، بہت تکلیف میں تھا.
جب میں نے وہ کھا تو میرا رنگ اتنا صاف ہو گیا کہ وہ متعجب ہو گئی، یعنی ان کو تعجب ہو گیا کہ ایسا رنگ کیا کھا رہا ہے تو میں نے کہا تم بھی کھا لو، میں نے کافی ساری گولیاں بنا رکھی تھی، انہیں بھی دی تو ان کا بھی رنگ بہت صاف ہو گیا، اور خون صاف ہوتا ہے، اور بہت سارے فائدے، مردانہ فائدے بھی ہیں اس میں۔ جی زہرا صاحبہ استقبال ہے آپ کا، فرمائیے کیا سوال ہے؟ جی السلام علیکم بہن۔ وعلیکم السلام، فرمائیے۔ بھائی صاحب کو السلام علیکم، کیسے حال ہے آپ لوگ کا؟ وعلیکم السلام، الحمدللہ۔ جی بھائی جی میرا سوال ہے بھائی کہ کوئی آپریشن کسی کا ہوتا ہے تو وزن بڑھ جاتا ہے بعد میں دھیرے دھیرے، یا کہ کم عمر والا کو بھی عمر بڑھ سکتا ہے یا زیادہ عمر والا کو بھی عمر بڑھ سکتا ہے، یا زیادہ عمر والا کو وزن نہیں بڑھے گا؟ اب پیچھے کا آپریشن ہو گیا بھائی، درد رہتا ہے، بخار رہتا ہے، دوا لینے جاتے ہیں تو بولتا ہے لوگ کی درد کا دوا نہیں کھانے کو، پھر دوسری جگہ بھی پتھری ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے میرا کوئی دوا بتا دیجیے۔ آج جو آنکھ میں آنکھوں میں لینس لگتا ہے، آنکھوں میں لینس لگتا ہے، وہ کا کبھی خراب ہو جاتا ہے اس کا روشنی۔ ٹھیک ہے جی حکیم صاحب۔ دیکھیے آنکھوں میں جو لینس لگتے ہیں وہ دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک تو باہری ہوتا ہے جو روزانہ لگانا پڑتا ہے، روزانہ نکالنا پڑتا ہے، اور اکثر لڑکیاں یا لڑکے آج کل لگانے لگے ہیں، لیکن وہ باہری لینس ہے بہت خطرناک، اگر آپ اسے لگا کر سو گئے تو آنکھیں چپک جاتی ہیں اور پھر وہ لینس ان آنکھوں سے کبھی نہیں چھوٹتا اور آنکھیں بالکل خراب ہو جاتی ہیں، تو اس سے تو احتیاط ہی کریں۔ اچانک کسی کو نیند آ جائے اگر وہ لگا کر، تو کیونکہ آنکھوں میں ایک نمی چاہیے جو ہمیشہ قائم رہتی ہے، لیکن لینس لگانے سے وہ آنکھوں پر ہی چپک کے رہ جاتا ہے اور پھر وہ آنکھیں ہی خراب ہو جاتی ہیں۔ ایک انٹرنل لینس لگتا ہے، وہ کافی اچھا ہے، اسے ہم لگوا سکتے ہیں، تو اگر بڑھاپے میں بھی وہ لینس لگوا لیتے ہیں تو ایک تو وہ پرماننٹ ہے، اور پھر وہ اب جوانی کی طرح دیکھنے لگتے ہیں، جیسے جوان آنکھیں ہوتی ہیں یا بچوں کی آنکھیں ہوتی ہیں، اتنا صاف اور شفاف نظر آنے لگتا ہے۔ کچھ احتیاط ہے اس کی، اسے نکالنا نہیں پڑتا، تو آپ اس کے آنکھوں کے ڈاکٹر سے اس کی بارے میں مدد لے سکتے ہیں۔ اور کیا سوال تھا؟ اور وزن بڑھ جانا آپریشن کے بعد اکثر دیکھتے ہیں کہ وزن بڑھ جاتا ہے خواتین کا، تو اس کے بارے میں جاننا چاہ رہی ہیں کہ کیا سب کے ساتھ ایسا ہوتا ہے یا کسی مخصوص عمر میں آپریشن کرانے کے بعد وزن کی جو زیادتی ہے وہ ہوتی ہے؟ دراصل ہوتا یہ ہے کہ جب بھی کوئی بڑا آپریشن ہو تو آپریشن سے نہیں بڑھتا وزن، وزن بڑھتا ہے بیماری کے نکلنے سے۔ اچھا، جب آپ کو آپریشن ہو گیا تو کچھ اینٹی بائیوٹک یعنی جراثیم کش دوائیاں دی جاتی ہیں، جس سے آپ کے وہ سارے جراثیم جو آپ کی صحت نہیں بننے دیتے تھے وہ مر جاتے ہیں، اور پھر کیونکہ آپریشن کے بعد آرام کہا جاتا ہے، تو اس آرام سے اور جراثیم مرنے کے بعد جب آپ غذائیں کھاتے ہیں تو ہمارا قدرتی طور پر وزن بڑھتا ہے۔ اگر وزن زیادہ تر لوگوں کا تو بڑھ ہی جاتا ہے، کچھ لوگوں میں وزن کم ہونے کی بیماری ہوتی ہے تو ان کا نہیں بڑھتا صرف، ورنہ فرد آدمی کا ہر کسی کا وزن بڑھتا ہے۔ تو اس کے لیے وہی نسخہ ہے، نمک زیتون اور کھانے کا سوڈا ایک ایک چٹکی پانی ملا کر اگر لے لیا جائے تو وزن بڑھنے سے، اور وزن بڑھتا ہے تو چربی بھی بڑھتی ہے، کولیسٹرول بڑھتا ہے، بلڈ پریشر بڑھتا ہے، ہارٹ بلاکیج ہونے لگتا ہے، تو آپریشن کے بعد یہ نسخہ لینا بہتر ہے۔ جی، گال بلیڈر کا آپریشن ہوا، اب درد ہوتا ہے، ڈاکٹر کے پاس جاتی ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ درد کی دوا استعمال نہ کریں ورنہ کہیں اور جیسے گردے وغیرہ میں بھی پتھری ہو سکتی ہے، یہ کہاں تک درست ہے حکیم صاحب؟ درد کی دواؤں سے پتھری نہیں ہوتی، اور پتے میں تو پتھری بنتی ہے ہماری زیادہ چربی کھانے سے۔ کبھی ہم اتنی چربی کھا لیتے ہیں کہ ہمارے پتے میں جو ایسڈ ہوتا ہے وہی ختم ہو جاتا ہے،
اور یہ چربی جا کر ہی پتھری بن جاتی ہے پتے میں. تو ایسے لوگ چربی سے پرہیز کریں. اور پتھری بنتی ہے ایک تو کم پانی پینے سے. ہمارا جو 2.5-3 لیٹر پانی پینے کا رواج ہے وہ ختم ہو گیا. لوگ دن بھر میں 1-2-3 گلاس پیتے ہیں. تو یہ اتنا نہیں ہوتا جتنے آدمی کی ضرورت ہے. اور پیشاب بہت روکنے سے بھی پتھری ہوتی ہے. اور اگر آدمی زیادہ پانی پیے تو پتھری بننا تقریباً ناممکن ہے. اور پتھری بنتی کیلشیم اور دوسرے اجزاء مل کر کڈنی میں جمع ہوتے ہیں, پھر وہ گروتھ کر لیتے ہیں. جیسے کڈنی میں ہماری نالیاں ہیں, جیسے نالی میں کوئی کچرا بھر جاتا ہے آپ کی اور کوئی پنی اٹک جائے کچھ ہو جائے, ایسا ہوتا ہے. پھر پیچھے سے جتنا کچرا آتا ہے وہاں جمتا چلا جاتا ہے. اور اگر اس نالی کو کھولنا ہے تو ایک تیز پانی کی بالٹی سے اسے بہا دیتے ہیں تو وہ سارا آگے پہنچ جاتا ہے. تو اسی طرح پانی زیادہ پینے سے ہمارا یہ کچرا صاف ہوتا رہتا ہے. جی بلال بھائی تھوڑا سا انتظار, آپ سے پہلے اللہ مہر صاحب ہمارے ساتھ ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے؟ اللہ مہر صاحب ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, فرمائیے. ہاں جی حکیم صاحب سے ذرا ایک مشورہ کرنا ہے کہ میرا بیٹا ہے 18-19 سال کا, تو یہ ابھی سے یعنی 1 مہینے پہلے اس کا پیٹ بھی صحیح تھا, ابھی سے یعنی 15-20 دن سے اس کے گردن میں گاٹھیں بن گئی ہیں. گاٹھوں کا سائز بڑھ رہا ہے, اس میں سے کچھ رساؤ تکلیف کچھ ایسی شکایت بھی ہے؟ جی ابھی میں نے میڈیکل میں علی گڑھ میڈیکل کالج میں ٹیسٹ کرایا ہے تو انہوں نے یعنی ٹی بی کی گاٹھیں بتائی ہیں. جی صحیح فرمایا. ہاں ٹی بی کی گاٹھیں بتائی ہیں تو انہوں نے دوا لکھی ہے, دوا بتائی ہے. تو میں حکیم صاحب سے اس کے بارے میں اور یعنی مشورہ کرنا چاہتا ہوں, کوئی اگر ایسا نسخہ ہو یعنی وہ بھی دوا چلے اور حکیم صاحب کی بھی کوئی دوا ہو تو اس کے بچے کے لیے کام کرے. اور بچہ کو ویٹ بھی کم ہو گیا ہے اور ذرا یہ وزن بھی کم ہے, اور اس کے اندر کوئی ایسا نسخہ جس کے اندر اس کا چستی پھرتی آئے. اور دوسرا سوال میرا ہے, بیٹی ہے میری 20-21 سال کی, تو اس کے یعنی بال جھڑتے ہیں. ٹھیک ہے, بال جھڑتے ہیں, بال جھڑنے کے لیے کوئی یعنی نسخہ بتائیں جس سے بچی عمل کرے اس پہ. بہتر, سنیے. جی دیکھیے بہت ہی اچھا آپ نے کیا کہ تشخیص کرا لی. اور اکثر ہمارے گردن میں گاٹھیں ہو جاتی ہیں جو یا تو خون کی کمی سے ہوتی ہیں اور ٹی بی سے ہوتی ہے. تو وہ ٹی بی کا علاج تو پورا کر لیں. اور یاد رکھیں اس کی دواؤں پر ہمیں بہت اچھی غذا کھانی پڑتی ہے. اور یہ گوشت بکرے کا بہت فائدہ دیتا ہے. انڈا بھی روزانہ کھانا لازم ہے. اور اگر اس پر اچھی غذا نہیں کھائیں گے تو یہ علاج نقصان دے دیتا ہے. اچھی غذائیں کھلائیں اور اس کی فکر نہ کریں. ٹی بی کے علاج کی کامیابی اسی کو کہتے ہیں کہ اس کا ایک تو وزن بڑھ جاتا ہے اور خوراک اچھی ہو جاتی ہے, بھوک اچھی لگتی ہے اور آدمی صحت مند ہو جاتا ہے. خون بنانے کے لیے آپ لے سکتے ہیں, دیکھیے ایک آتا ہے آملہ سوکھا ہوا آملہ, آدھا چمچ پاؤڈر کھائیں اور ایک چٹکی نمک زیتون 1 گلاس پانی ملا کر روزانہ یہ خوراک انہیں دے دیا کرے تو ان کا خون وغیرہ بنے گا. اور جو اس کی دوائیں نقصانات دیتی ہیں اس سے بچہ محفوظ رہ سکتا ہے. بچی کے بالوں کے لیے گوند مورنگا سفید 1 گرام روزانہ پانی کے ساتھ, دودھ کے ساتھ یا ناریل پانی کے ساتھ آپ اپنے حسب حیثیت دیجئے. بس ایک خوراک کھانے سے پہلے بھی دے سکتے ہیں, بعد میں بھی. تو بچی کے بال ایسے کہ سنبھالے نہ جائیں انشاءاللہ. انشاءاللہ. بلال بھائی کیا سوال ہے آپ کا؟ ہلو جی بلال صاحب فرمائیے. ہاں جی مثال احمد بات کر رہا ہوں. جی خیر مقدم ہے, کیا سوال ہے؟ جی میڈم یہ میں نے پہلے بھی آپ سے دوائی حکیم صاحب سے لی تھی اور یہ بتایا تھا السر کی شکایت ہے, سینے میں بلاکیج ہے اور قبض رہتا ہے.
تو میں نے اس کے لیے قبض کے لیے ارنڈی کا تیل بتاتے ہیں حکیم صاحب، ارنڈی کا تیل میں نے استعمال کیا تو اس سے وہ گلے میں سوجن جو ہے وہ کچھ بڑھ گئی خراش. اور یہ کیا نام ہے گوند مورنگا ہمارے لڑکی ٹیچر ہے وہاں ان کے اسکول میں لگا ہوا ہے، وہاں سے ہم نے منگایا کچھ گلابی سے رنگ کا ہے، اور آپ کے یہاں سے بھی منگایا تھا وہ ذرا زیادہ سفید رنگ کا ہے. تو یہ کیا ہم استعمال کر سکتے ہیں جو وہاں کالج سے لائی ہے لڑکی ہماری گوند مورنگا؟ بہتر جی حکیم صاحب. دیکھیے گوند مورنگا اپنی اصلی صورت میں نقصان دیتا ہے. اس کو ایک پروسیس کے تحت اس کی جو مضر اثرات ہیں وہ نکالے جاتے ہیں، اس کے بعد یہ سفید ہو جاتا ہے. تو سفید گوند مورنگا ہی استعمال کریں. اور یا یہ مورنگا جو ہے اس کو نیبو میں حل کیا جاتا ہے، ایک ایسڈ آتا ہے اس میں محلول کیا جاتا ہے، تب یہ کھانے کے لائق ہوتا ہے، ورنہ یہ نقصان بھی دے سکتا ہے. اور کیا سوال تھا ان کا؟ اور ان کا جو ہے کہ ان کو السر کی شکایت تھی، بلاکیج کی شکایت تھی، قبض کی وجہ سے انہوں نے کیسٹر آئل استعمال کیا، گلے میں جو ہے وہ خراش یا سوزش اور بڑھ گئی ہے، کیا کریں؟ اس سے تو سوزش بڑھنے کا سوال نہیں ہے کیونکہ یہ گرم طبیعت کا ہے. ویسے لگتا ہے کبھی کبھی کہ اتفاقاً ہمارا گلا سوج جائے تو ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ اس سے ہو رہا ہے. اور آپ بہت اچھا ایک اور نسخہ ہے وہ لے سکتے ہیں، ایک چٹکی نمک زیتون، ایک چٹکی کھانے کا سوڈا اور 2 چٹکی میتھی کے دانے کا پاؤڈر گرم پانی میں ملا کر اس کو پی لیا کریں پورے دن میں 1 بار. یہ آپ کے گلے کو اور بلاکیج، ہارٹ بلاکیج کو اور السر میں بھی فائدہ دے سکتا ہے. دیاوتی جی فون لائن پر موجود ہیں. جی دیاوتی جی ہمیں سن پا رہی ہیں آپ؟ السلام علیکم بہن. وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ ہاں میں اچھی ہوں، آپ کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے، خیریت سے. بتائیے کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ ہاں میں آپ کو دیکھتی ہوں، سنتی ہوں، بہت سمجھتی ہوں اور بہت بھی سیکھنا بھی چاہتی ہوں، لیکن آپ جتنا میں سیکھ نہیں پاتی. نہیں، آپ جو کچھ جانتی ہیں وہ کافی سے بہت زیادہ ہے اپنا. جی حکیم صاحب ایک بار پھر رونق افروز ہے. استقبال حکیم صاحب تمام ناظرین کی طرف سے آپ کا. دیکھیں دیاوتی جی بھی فون لائن پر موجود ہیں. جی دیاوتی جی. السلام علیکم بھائی صاحب. وعلیکم السلام، جیتی رہیے. جی بھائی صاحب خوش رہو، اچھے سے رہو، آپ کی صحت بہت اچھی بنی رہی اور سب کا بہت بنا کر رہے ہو آپ بیٹھ کے. اور بھائی صاحب نسخے تو چھوٹے چھوٹے ہیں پر بہت لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، اچھا سب کو ٹھیک ہو رہا ہے. اور یہ گوشت کھا کے بھائی صاحب ٹھیک ہو گئے، پر تھوڑا سا کام کرنے سے وزن اٹھانے سے پھر درد ہو جائے تو وزن نہیں اٹھائے، کیا کام نہیں کرے وزن کا؟ ٹھیک. ہاں دیکھیے یہ جو روگ ہوتا ہے یہ کوئی جھٹکا لگنے سے، وزن اٹھانے سے ہی ہوتا ہے. جو کمر میں درد یا ٹانگوں میں درد آتا ہے، گھٹنوں میں، تو پھر اس کی احتیاط کریں اور بہت زیادہ وزن نہ اٹھائیں. پورے ٹھیک ہونے کے بعد تھوڑا تھوڑا کام کیا کریں. اور یہ جس عمر کے لوگوں کو ہوتا ہے وہ عمر ایسی ہے کہ ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اب ہم جوان نہیں رہے، اور جوان نہیں رہے تو ہم ویسا کام نہیں کر سکتے جو جوانی میں جتنی محنت اور مشقت کرتے تھے. تو اس سے آدھی محنت کر لیں، اس سے آدھی سے بھی کم محنت کریں، تب آپ اچھے ہو سکتے ہیں. جی مسرت فرمائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام، فرمائیے بہن. میرا یہ سوال ہے کہ میرے جو ہے کبھی کبھی الٹی آ جاتی ہے رات میں ہوتے وقت، تو وہ ایسا ہوتا ہے کبھی 2 بجے کے قریب 3 بجے کے قریب. تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے اس حساب سے معلوم کرنا ہے. اور ایک وہ 6 چیزوں کا جو تصور بنایا تھا، 6 چیزوں کا حکیم صاحب نے بتایا تھا، ماشاء اللہ اس سے میرے بیٹے کو بہت آرام ہوا ہے، بہت شکر گزار ہوں.
बहुत खुशी हुई कि अल्लाह ताला ने आराम से मेरे बेटे को, जो सफ़र करते थे और बहुत मुश्किल होती थी उनके लिए, तो ये 6 चीज़ों का सपोर्ट, सौंठ, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी, ये सब चीज़ें कूट के मैंने बना के दिया, तो माशाल्लाह बहुत फ़र्क है। अल्लाह का शुक्र है, आप सबके शुक्रगुजार हैं माशाल्लाह। आप बहुत अच्छी अच्छी दवाई बताते हैं, सब नोट करती हूँ मैंने एक डायरी बना रखी है। और अब ये पूछना है कि अगर अचानक से उल्टी लग जाए या रात में दस्त वगैरह हो जाते हैं, तो इसके लिए हकीम साहब से मालूम करना है क्या करना चाहिए। जी हकीम साहब, क्या करें? अच्छा देखिए, ये अगर रोज रोज की उल्टी आती है तो ये आपका जो 6 चीज़ों का पाउडर है, बल्कि 7 चीज़ों का, इसमें नमक जैतून भी इस्तेमाल करते हैं, एक चुटकी, तो ये आप ले लिया करें रोज कम से कम 1 खुराक, तो ये उल्टी का जो दस्तूर है ये ख़त्म हो सकता है। और कभी दस्त आ जाए तो अगर कुछ भी ना हो आपके पास, रात का वक्त है, कोई दवा नहीं, कुछ भी नहीं है, हालांकि ये सारी दवाएं रखनी चाहिए, उल्टी की, चक्करों की, दर्द की, ये सब अपने घर में रखनी चाहिए। मैं तो रखता हूँ एलोपैथिक दवाएं, लेकिन अगर कभी इत्तेफाक ऐसा हो कुछ भी ना हो तो चाय की पत्ती तो होती है अपने घर में, 1 चम्मच चाय की पत्ती पानी के साथ आप निगल लें, खा लें, पत्ती खाएं और पानी पी लें, तो ये उस वक्त के दस्त वगैरह को फौरी तौर पर रोक सकता है। फिर जब उजाला हो जाए तो आप बाकायदा दवा भी ले सकते हैं। जी, फातिमा साहबा बताएं, क्या सवाल है आपका? वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम बहन, फरमाइए। आपसे बताए हुए बहुत से लोगों ने इस्तेमाल किए, हमारे घर में बहुत से लोगों को फायदा हुआ। अब हमारे एक बाजू नेबर्स है, उनके घर 6 महीने से वो लड़की 40 इयर्स की है, हमेशा मुंह पका रहता है, नमक जैतून इस्तेमाल कर रही है 1 महीने से, कुछ मिर्ची नहीं खा सकती है कैंसर। और एक लड़की है 15 साल की, ये 6 महीने से वो कंटिन्यू चुना या हल में जो लिखते हैं तख्ती पे वो खाना शुरू करती है। और तीसरा सवाल, हमेशा सेहतमंद रहने के लिए क्या करना चाहिए? ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। जी हकीम साहब। देखिए, जो लोग भी चूना या खरिया या चौक खाते हैं उनमें कैल्शियम की कमी होती है, तो उनका कैल्शियम देना शुरू कर दें। ये कैल्शियम आते हैं, एलोपैथ में भी आते हैं और यूनानी में भी आते हैं। यूनानी में तो कैल्शियम कहते हैं चूने को, पान पे लगाता है, वो 1 चावल की बराबर दूध में मिलाकर पिला दिया करें हर तीसरे दिन, तो उसकी कैल्शियम की कमी पूरी हो सकती है। और हमेशा सेहतमंद रहने के लिए एक तो शुक्रगुजार दिल हो, अल्लाह का बहुत शुक्र किया करें, और इससे अल्लाह ताला बहुत खुश होता है। और कुछ भी आप ग़िज़ा खाएं, चाहे कैसी भी ग़िज़ा आपको दस्तयाब हो, उसके बाद 1 चम्मच सौंफ खा लिया करें। ये एक बेहतरीन अमल है और था जो हम लोग भूल गए हैं, तो ये आप इस्तेमाल कर लिया करें। और जिनके मुंह में छाले हैं उनको गौन मोरिंगा सफ़ेद 1 ग्राम नारियल पानी के साथ दें तो उनको फ़ायदा होना मुमकिन है। जी हकीम साहब, कभी कभी माशाअल्लाह आपकी याददाश्त पे भी रश्क आता है, और अल्लाह ताला इसमें मज़ीद इजाफा करे और इसी तरह बरकरार रहे सेहत व सलामती आपकी। बगदाद में एक शख्स थे, उनके बारे में मशहूर था कि इनकी याददाश्त बहुत अच्छी है, कुछ भी भूलते नहीं है। तो इब्लीस जो है वो इंसान के साथ साथ अज़ली दुश्मन है, लगा रहता है। उसने कहा इनका इम्तिहान लेना चाहिए। शैतान पहुंचा उनके पास और कहा कि भाई सुना है कि तुम्हारी याददाश्त बहुत अच्छी है। उन्होंने कहा कि हाँ भाई अल्लाह का फजल है। कहा ठीक है, मैं तुम्हारा इम्तिहान लेता हूँ, अगर तुम जीते तो मैं तुम्हें ज़िंदगी भर नहीं सताऊंगा, और अगर मैं जीता तो फिर तुम्हारे साथ साथ मैं इसी तरह शरपसंदी करता रहूँगा। उन्होंने कहा ठीक है। शैतान ने पूछा अंडे खाते हो? उन्होंने कहा कि हाँ।
शैतान ये सुन कर गायब हो गया। 40 साल के बाद अचानक उनके सामने आया और पूछा कैसे? उन्होंने जवाब दिया अमूमन उबले हुए। शैतान ने एक चीख मारी और वो गायब हो गया। तो ये तो एक छोटा सा वाकया है। आप अपनी याददाश्त को मजबूत रखने के लिए क्या करते हैं? क्योंकि मैं देखती हूँ अक्सर कई सवालात होते हैं और आपको याद रहते हैं। मैं कभी कभी बताने की कोशिश करती हूँ लेकिन मुझे महसूस होता है कि आपको मालूम है। तो याददाश्त को मजबूत रखने के लिए क्या खुराक के साथ साथ किसी ज़हनी वर्जिश की भी ज़रूरत होती है हकीम साहब? हाँ, यकीनन। देखिए, जब भी हम करते हैं, हमारा जिस्म हो या दिमाग हो, इसकी वर्जिश बहुत ज़रूरी है और खुराक भी ज़रूरी है। लोग ये समझते हैं कि अच्छी खुराक खाने से हमारी जिस्म बनता है, लेकिन असल में जो वर्जिश है, वर्जिश करने से जिस्म बनता है। खुराक इसलिए कि वर्जिश की है तो तवानाई जिस्म में कम ना हो, इसलिए खुराक ली जाती है। वरना आप जिस हिस्से को ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, चाहे दिमाग का हिस्सा हो या जिस्म का, तो वो फर्क होता है। दिमाग की वर्जिश है पढ़ना लिखना, और जितना भी हम पढ़ेंगे लिखेंगे तो उससे दिमाग बनता है। फिर ग़िज़ाएं ले लेते हैं ऐसे, जैसे बादाम का तेल लेना 1-2 चम्मच रोज़ाना, तो इससे जो मेहनत हुई है उससे अगर कुछ तवानाई कम हो तो ये उसको तवानाई दे देती है। लेकिन जिस चीज़ में भी आदमी मेहनत करता है, किसी भी चीज़ में, अल्लाह ताला उसको कामयाबी देता है। मेरी याददाश्त अब इतनी अच्छी नहीं रही और आदमी को बोझ होता चला जाता है, लेकिन कोशिश करता हूँ कि आपको बगैर तकलीफ दिए मैं सवालात के जवाब दे दूँ। ये तो मेरा फ़र्ज़ है कि साहब। एक बात और बताइए, याददाश्त के लिए या दिमाग की सेहतमंदी के लिए अच्छी नींद का, भरपूर नींद का लेना कितना ज़रूरी है? क्योंकि हम ये देखते हैं आजकल नींद पूरी कहाँ होती है। ठीक है, ये बात सच है। देखिए, ये नींद का मामला जो है वो इंसानों के साथ एक बड़ा कमजोरी का मामला है कि इंसानों को ऊंघ आती है, यानी नींद आती है, और अल्लाह ताला में और हम सब मखलूक में ये बहुत बड़ा फर्क है कि हम अल्लाह ताला को ऊंघ नहीं आती, वो कभी सोता नहीं। तो ये इंसान की ऐसी बड़ी कमजोरी है कि अगर नींद हो तो ये बिल्कुल सच बात है कि फांसी के फंदे पर भी आदमी को नींद आ जाएगी। हर इंसान का एक 24 घंटे में 7 घंटे सोना लाजिम है। अगर इससे कम सोएगा तो दिमाग पर असर पड़ता है, और ये बहुत कमजोरी भी है इंसान की और अल्लाह की नेमत भी है कि वो कुछ देर के लिए तमाम तकालीफ भूल जाता है। और जिस्म की नींद, हम जब सोते हैं रात को तो आपको शायद पता हो कि हमारे जिस्म में पूरे दिन में जो हम मसरूफ रहते हैं, तो हमारे दिमाग से लेकर जिस्म तक बहुत ज़्यादा टूट फूट होती है और वो सेल्स हमारे टूट फूट जाते हैं जिनको रिपेयर की ज़रूरत होती है। तो अच्छी बेहतरीन ग़िज़ा और मज़ीद नींद जब हमें आती है तो हमारे जिस्म के ये सेल्स की रिपेयर होती है और ये फिर से काम करने लायक हो जाते हैं। तो इन सेल्स की रिपेयर के लिए सोना और खाना बहुत ज़रूरी है। तो ये एक निज़ाम है, इससे हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। बिल्कुल वकील साहब, इस निज़ाम को ही तो हमने फरामोश कर दिया है। मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद रात भर क्यों नहीं आती। बेचारे गालिब ये कहते कहते दुनिया से चले गए, लेकिन ये सवाल आज भी जूं का तूं खड़ा है। ख़ासतौर पर जो नई नस्ल है, नौजवान है, हम ये देखते हैं वो पूरी रात जागते हैं, दिन भर सोते हैं, न जाने क्या लोगों ने बना रखी है रूटीन। तो कुदरत के निज़ाम से बगावत करने का जो हम देखते हैं कि रद्द अमल है वो बीमारियों की सूरत में सामने आता है। हुस्ना साहिबा फोन लाइन पर मौजूद है। जी बताएं, क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। मैं हकीम साहब से अपने शौहर के बारे में पूछा था, तो हम ये जानना चाह रहे थे कि जो स्टंट डला है, 3 स्टंट इनको डला हुआ है, डॉक्टर ने एक और डालना बोला है, तो हम ये जानना चाह रहे थे कि नमक, जैतून और सोडा उनको कब से देना चाहिए
अभी उनको आज मेरे ख्याल में करीब 18-19 दिन हो गए हैं, और नमक जैतून और सोडा देने से स्टंट पे कोई असर नहीं होगा। और दूसरी बात, एक बात ये भी पूछना चाह रहे कि ये एक्सरसाइज करते थे, शुरू से करते हुए आए थे, दंड बैठक वगैरह करते थे, तो इनको एक्सरसाइज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, या कितने दिन के बाद शुरू करना चाहिए? मगर ये नमक और सोडा कब से दें और उससे कोई इफेक्ट तो नहीं होगा, ये चीज जरूरी है हमें जानना। ठीक है। अच्छा देखिए, एक्सरसाइज करना अच्छी बात है, लेकिन अगर वो 50 साल के हैं तो अब दंड बैठक मारना अच्छा नहीं है। इससे हमारे हड्डियों के तगय्युर दर्द में मुब्तला कर सकता है। तो 50 साल या उससे ज़्यादा के लोगों को वॉकिंग करनी चाहिए, यानी चहलकदमी करनी चाहिए। ये दुनिया की एक ऐसी एक्सरसाइज है जिससे हमारे पूरे जिस्म का निज़ाम चलता है, और तो ये एक्सरसाइज किया करें, यानी पैदल चला करें। और देखिए, मैं जो भी नुस्खा बताता हूँ वो बहुत ज़्यादा मुजर्रब होता है और लाखों करोड़ों लोगों तक ये फ़ायदा पहुँचाकर आप तक पहुँचता है। तो ये नमक जैतून और खाने का सोडा आप बेखौफ व ख़तर ले सकते हैं। ये मज़ीद उसको ब्लॉकेज जो है उनको खोल सकता है, और फिर से ये हालत, ये नौबत नहीं आने देता जो हार्ट ब्लॉकेज की आती है। खून के गाढ़ा होने से हमारे दिल की नालियों में चर्बी जमने से ये हालत होती है, और जो भी स्टंट डलवाते हैं उनको फिर 2-4 साल बाद वही परेशानी दोबारा से लाहक होती है। ये उस परेशानी से आपको महफूज रखता है। जी, 2 कॉलर्स और हैं हमारे साथ। नाहिद साहबा पहले आपसे मुखातिब हैं, सुधा जी आपसे भी बात करेंगे, थोड़ा इंतजार, चूंकि आप बाद में आई हैं। पहले नाहिद साहबा का सवाल ले रहे हैं। जी नाहिद साहबा, टीवी का वॉल्यूम म्यूट कीजिए, सवाल बताइए। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी हमारे घुटनों में दर्द होता है। जी हमारे घुटनों में दर्द होता है, घुटनों की हड्डी घिस गई है, और उसी की दवा गोंद काला गोंद खा रहे हैं। ठीक जी हकीम साहब, क्या असर हुआ, कब से खा रहे हैं? जी, और वो दर्द अब ठीक है थोड़ी सी, लेकिन जो है अभी कमी है थोड़ी सी। जी, और जो पथरी है, जैसे पथरी तो खा सकते। आपको कितने दिन हो गए ये दवा खाते हुए? जी हमको 15-20 दिन हो रहे हैं। ठीक है। अच्छा नाहिद, यकीन करें कि घुटने की हड्डी कभी नहीं घिसती मेरे तजर्बे के मुताबिक, और कभी लुआब ख़त्म नहीं होता, और जितनी भी बातें करते हैं लोग, ये मेरे नज़दीक सब झूठ है, बेईमानी है, धोखा है। वरना 15-20 दिन में आपको फ़ायदा नहीं होता। अगर घिस गई तो घिस गई, उसका क्या कर सकता है आदमी, लेकिन मेरे नज़दीक कभी नहीं घिसती। और जब आप ये नुस्खा 3 महीने खा लेंगे तो आप भी यही बात कहने लगेंगे, और यकीनन कहना लोगों से जब आप अच्छे हो जाएं कि घुटने की हड्डी कभी नहीं घिसती, और इसकी ये गोंद से इसको अल्लाह फ़ायदा दे देता है। और जब आप ठीक हो जाएं तो लोगों तक ये नुस्खा पहुंचाना, ताकि लोग बड़ी तकलीफ से बच जाएं। बहुत तकलीफ है हॉस्पिटल्स में, और ये सब बातें करके ऑपरेशन कर देते हैं, बड़ा नुकसान होता है। थोड़े से इस बारे में मोहतात रहें लोग। ऑपरेशन से पहले ये नुस्खा ज़रूर इस्तेमाल किया करें। और भी कुछ सवाल था इनका? यही एक सवाल हम तक पहुंचा, चूंकि उन्होंने अपने फ़ोन टेलीविज़न का वॉल्यूम जो है बढ़ा रखा था, आवाज़ की इको से समझ में नहीं आया, वो और कुछ कहना चाह रही थी। बहरहाल सुधा जी से मुखातिब है। जी सुधा जी, खैर मक़दम है आपका। मेरी प्यारी बेटी, अस्सलाम वालेकुम। हवाले मसीहा, आपको भी अस्सलाम वालेकुम। माशाअल्लाह दिन बहुत अच्छी लगी, मतलब दिल्ली में मकसद का हर शे को ले जाना है। आप है मुझे रतन है, आपकी आवाज़ शाराना अंदाज सबकी जुबान पर है, पूरी दुनिया में जाने जाते हैं। आज तक हमने तो कोई ऐसा शायर देखा नहीं, अगर किसी ने देखा हो तो हमें बताइएगा जरूर।
کل میرے 2 سوال بھی ہیں اور کچھ کہنا بھی چاہوں گی. اور ایک بات اور پہلے کہہ دوں آپ کی شاعری سنانے سے پہلے کہ آپ ایک پروگرام تک ساتھ اور کیجیے گا. مزہ نہیں آتا جب تک 2 بار آپ کی شاعری آپ کی دعا سے نہ سن لو. ہندی چینل پہ تو کوئی آپ سناتے نہیں ہو اور وہ انداز بھی نہیں رہے گا. جو شوقتا میں انداز ہے آپ کی واہ واہ کرنے کا وہ تو ماشاء اللہ کسی میں ہے ہی نہیں اور تعریف قابل ہے. میں تو ان کو دیکھتی رہتی ہوں کس طریقے سے آپ کی تعریف کرتے ہیں. ہمیں تو آپ کی تعریف کرنا بھی نہیں آتا. سچ میں ہم کیا کریں اس پہ جیسے سوچتی ہے کہ شبد سیکھ لو لیکن ناکام ہے ہم تو. ایسا کچھ نہیں ہے زبیدہ جی. جی فرمائیے. آپ سے وہ اشعار سننے سے جو ہمیں لطف ملتا ہے وہ آپ کو بھی نہیں پتا. لطف جو ہے وہ دوبالا ہو جاتا ہے. جی بتائیے سنائیے اشعار حکیم صاحب کے. آج کیا گردش آیام زیادہ ہے کچھ. آج کیا گردش آیام زیادہ ہے کچھ. آج ساکھی سے ملا جام زیادہ ہے کچھ. آج کچھ خاص ہی تجلیل ہوئی ہے اپنی. آج کچھ خاص تجلیل ہوئی ہے اپنی. آج تو لذت دشنام زیادہ ہے کچھ. اس نے کچھ خاص توجہ نہیں دی لیکن اس نے کچھ خاص توجہ تو نہیں دی لیکن اس کے محفل میں میرا نام زیادہ ہے کچھ. واہ زیادہ ہے کچھ. آپ کا انداز بالکل جدا گانا ہے حکیم صاحب سے. بہت لطف دے رہا ہے. جی. آج ساکھی کی عنایت بھی ہوئی ہے لیکن آج ساکھی کی عنایت بھی ہوئی ہے لیکن آج بوسیدہ میرا جام زیادہ ہے کچھ. آج بوسیدہ میرا جام زیادہ ہے کچھ. دودھ بکنے کا ارادہ بھی نہیں ہے لیکن دودھ بکنے کا ارادہ بھی نہیں ہے لیکن میرا بازار میں دام زیادہ ہے کچھ. آج ساکھی میرا جام زیادہ ہے کچھ. آج گردش آیام زیادہ ہے کچھ. ماشاءاللہ آپ کے دام بازار میں کم نہیں بہت زیادہ ہے. کچھ نہیں بہت زیادہ ہے. محفل میں بھی نام بہت زیادہ ہے اور ساکھی کو آپ جیسے شخص کی پسند آتے ہیں اور ہمیں تو بہت ہی پسند آتے ہیں. ماشاءاللہ آپ سلامت رہے. آپ کو کسی کی نظر نہ لگے. میرے 2 سوال ہیں کل ادھورے رہ گئے تھے. میں نے اس سے جو ہے نا بات کری تھی ہندی چینل پہ. اس کا جواب مجھے ادھورے ملے. ایک تو یہ تھا کہ یہ میرے بردر ان لا کا جو آپریشن ہوا ہے میں نے بتایا تھا آپ کو فیس میکر لگا ہے تو اس کے جتنے نمک میٹھا سوڈا کب سے شروع کروں. شاید 25 دن ہو گئے ان کے آپریشن کو. وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا جو ہے نا آرٹری ساری جو ہے نا بلاک ہے آپریشن ہوگا. تو میں نے کہا نہیں آپ ذرا ایک بار نسخہ لے کے دیکھو شاید بچ جائے آپریشن سے. کب سے شروع کروں. اور دوسرا یہ ہے کہ میری پوتی پرسوں جا رہی ہے صبح اس کی فلائٹ ہے لیکن باہر جانا آپ نے کہا کہ مونگ کی دال سے زیادہ کھلاؤ. اس کو ہاتھ میں ٹرمبلنگ ہوتی ہے تو اس کے لیے کوئی اور علاج کیونکہ وہاں تو ہاسپٹل کا کھانا ملے گا تو وہاں پہ یہ سب کچھ چیزیں نہیں ملیں گی. اور 2 دن میں کچھ ہو نہیں سکتا. آج اور کل میں تو جس طرح کھلا سکتی ہوں کھلا دوں گی بنا کے اسے. بتائیے کچھ ایسا اور کیا دوں اس کو کہ جو وہاں وہ ٹھیک رہے. کوئی اور چیز بتا دیں اس کو دینے. میں نے دونوں چیز دیکھی جتنے نمک میٹھا سوڈا سے مورنگا گون بھی دیکھا اور دونوں چیز خالی یہ بھی دیکھی. دونوں سے اس کو جو ہے ہاتھوں میں رہتی. میں نے کل بتایا اس کو کہ دادی کچھ اور پوچھ لو دوائی سے تو اگر میں کچھ اور ساتھ میں لے جاؤں تو ٹھیک رہے گا. سر بتائیے گا جو آپ کی نظر. جی حکیم صاحب. دیکھیے اس بچی کو السی کا پاؤڈر بنا کے دے دیں اور اس سے کہے آدھا چمچ روز کھا لیا کرے اور کبھی کبھی نمک زیتون لے لیا کرے. بس کافی ہے اس کے لیے. میں سمجھتا ہوں بچیاں جب جاتی ہیں تو وہ عمل نہیں کر سکتی جو اپنے دادی دادا کے ہاں ان کو مجبور کیا جاتا ہے تو یہ لے لیا کرے. اس سے اس کے اور بھی بہت فائدے ہوں گے. اور ان کو آپ شروع کرا سکتے ہیں نمک زیتون اور کھانے کا سوڈا جن کو آپریشن کی درکار ہے اور وہ بھی دیجئے آپ انہیں سرکہ زیتون کا. اور مجھے امید ہے کہ ان کو آپریشن کی نوبت نہیں آگی اگر انہوں نے مستعدی سے یہ عمل کیا. اور ایک یہ فائدہ ہوگا کہ جو دوبارہ اسٹنٹ ڈلنے کے بعد دوبارہ پھر بلاکیج ہونے لگتے ہیں کیونکہ ایک انہوں نے
थोड़ा सा रास्ता बनाया है, वो रास्ता फिर बंद हो जाता है और ये पूरा रास्ता खोलता है। आप उनको कह सकते हैं कि उन्हें इस्तेमाल करें, और ये जरूर लोग याद रखेंगे, हमारी आने वाली नस्लें, के एक खातून ऐसी थी, एक अदना शायर ऐसा था कि रोज एक गजल कहता था एक ही काफिये में, और एक खातून ऐसी थी कि उसी दिन उसकी वो गजल सुनकर लाइव प्रोग्राम में उसको बखूबी दोहरा देती थी, और ये एक शायद तारीख बन रही है, एक इतिहास बन रहा है। इससे पहले ऐसा शायद कभी ना हुआ। बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। तमाम नाज़रीन के साथ साथ हकीम साहब आपका बेहद शुक्रिया, अपना कीमती वक्त इनायत करती है और हमारे उस प्रोग्राम की अफादियत और इसकी मानवियत को आप दो चंद कर देते हैं। नाज़रीन इजाज़त लेते हैं, कल फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खबरों में बने रहने के लिए आप हमारे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं और ताज़ा अपडेट्स के लिए हमारे यूट्यूब चैनल जी सलाम को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।